अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मुझे तनवीर अहमद कहते हैं और इस वक्त मैं आपसे न्यूयॉर्क से मुखातिब हूँ। आप जानते हैं कि हमने इससे पहले एक शादी के मसाइल के ऊपर, प्रपोज़ल के इशूज़ के ऊपर एक हमने वीडियो की थी। अल्हम्दुलिल्लाह वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी है और इस सिलसिले की आज हम दूसरी वीडियो करने जा रहे हैं। सबसे पहले तो मुझे बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि जो लड़की वाले हैं उनकी क्या क्या डिमांड्स होती हैं, ज़रा सुनिएगा। लड़के का ज़ाती घर हो, नंबर 2 कम से कम लाख रुपए तनख्वाह हो, नंबर 3 कम से कम 10 तोले सोना वो जेवर जो है ना शादी के अंदर हमें चढ़ाए, नंबर 4 कम से कम 15 से 20 या 25 लाख रुपया हक महर हो। और इसके अलावा डिमांड की लिस्ट बहुत ज़्यादा लंबी है। लड़के वाले जो हैं उनकी डिमांड भी माशाल्लाह इतनी लंबी है कि वो पूरी कर ही नहीं सकते लड़के वाले। नंबर 1 क्या होती है कि लड़के की उम्र जितनी मर्जी हो, लेकिन वो कहते हैं कि मेरी जो बीवी है उसकी उम्र कोई 10 साल मुझसे छोटी हो, उसका जो है ना लंबा कद हो, रंगत सफ़ेद हो और देखने में वो ऐश्वर्या राय नज़र आती हो और मास्टर डिग्री होल्डर हो। और जुल्म तो ये देखें छोटी फैमिली हो, और इससे ज़्यादा जुल्म ये देखें कि लड़के वाले भी ये डिमांड करते हैं कि लड़की का घर हो, ज़ाती घर हो। हालांकि लड़की ने तो लड़के के घर जो है ना शिफ्ट हो जाना है जो है ना। अब लड़की का घर क्यों डिमांड किया जाता है ये मुझे मेरी समझ से बालातर है। और लड़के वाले और लड़की वाले दोनों ये डिमांड करते हैं कि उनका घर किसी अच्छी लोकेशन पे हो। फिर उस घर की सोसाइटी पूछी जाती है कि किस सोसाइटी में घर है, फिर कितने मरले का घर है ये भी पूछा जाता है। मैं आपको बता नहीं सकता कि मुझे जब हमने एक रिश्ता लिस्टिंग ग्रुप चलाया और उसके बाद जब लोगों की बातें सुनी तो दिमाग यकीन करें सोच के फटता था कि हमने इस शादी को किस कदर मुश्किल बना दिया, किस कदर मुसीबत बना दी है। मैं आपको एक और चीज़ एग्जांपल देता हूँ। जब लड़की की उम्र 22 साल होती है तो लड़की की माँ रिश्ते वाली आंटी से कहती है, अरे बहन कैसी हो, ठीक हो, मेरी बेटी बहुत खूबसूरत और आला तालीम याफ्ता है, कोई हैंडसम और स्मार्ट डॉक्टर, इंजीनियर या बिजनेसमैन का लड़का तलाश करो। ये 22 साल की उम्र में उसकी माँ कह रही है। फिर 4 साल गुजर गए, लड़की की उम्र 26 साल हो गई। फिर लड़की की उम्र क्या कहती है, लड़की की माँ क्या कहती है, अरे बहन कैसी हो, ठीक हो, मेरी बेटी के लिए कोई रिश्ता तलाश करो। बेटी कहती है मैंने आला तालीम हासिल की है, किसी डॉक्टर, किसी इंजीनियर, किसी बिजनेसमैन से कम मैं शादी नहीं करूँगी। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि जो है ना इससे कम लड़कियों की डिमांड ही नहीं है। यानी सिर्फ डॉक्टर इंजीनियर इस दुनिया में रह गए और कोई नहीं है। 4 साल के बाद जब लड़की की उम्र 30 साल हो जाती है और एक लड़की नहीं रहती, एक औरत बन जाती है, उसके बाद क्या है, वो कहती है अरे बहन कैसी हो, ठीक हो, बेटी के लिए कोई रिश्ता मिला, कोई रंडवा यानी ऑलरेडी जिसकी शादी हुई हुई थी, या बड़ी उम्र का भी दिखा दो चलेगा, या बच्चों वाला मर्द ही तलाश कर दो। यानी अब दिमाग जो है ना ढीला हो गया और डिमांड थोड़ी सी कम हो गई है। बेटी की उम्र गुजरती जा रही है और मेरे भी पाँव जो है ना वो कब्र में लटक रहे हैं। ये 30 साल की उम्र में लड़की की माँ की अब स्टेटमेंट है। जैसे जैसे लड़की की उम्र बदली वैसे वैसे स्टेटमेंट चेंज हो रहे हैं। उसके बाद मज़ीद 4 साल गुजर जाने के बाद जब उम्र 34 साल हो गई और पेरेंट्स की डेथ हो गई, और वो जो है ना जो लड़की थी वो एक औरत बन चुकी है और वो अब बहन भाइयों पे भी एक जो है ना बोझ बन चुकी है, बोझ बन के ज़िंदगी गुजारने पे मजबूर है, क्योंकि माँ बाप ने का दिमाग ख़राब था, दिमाग बहुत हाई था। एक लम्हे के लिए ज़रा सोचिए, क्या तालीम इसलिए हासिल की जाती है कि इंसान में शऊर और आगाही पैदा हो? मगर आज कल के जो लड़कियों के वालिदैन हैं वो बेटियों को इसलिए तालीम दिलवाते हैं कि उनका स्टेटस अच्छा हो, वो उनकी शादी किसी डॉक्टर, इंजीनियर या बिजनेसमैन लड़के से को फांसा जा सके। और फिर ऐसी तालीम का क्या फ़ायदा मुझे बताएं जो इंसान को मालो दौलत की लालच और हवस की तरफ ले जाए। मुझे बताएं नतीजन क्या होता है, लड़कियां अपने वालिदैन और बहन भाइयों पर ज़िंदगी भर के लिए बोझ बन जाती हैं। लड़कियों के वालिदैन को चाहिए
کہ وہ مال و دولت کی لالچ اور ہرس کے بجائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق لڑکی کو بالغ ہوتے سار ہی کسی شریف حلال کمانے والے چاہے کم ہی کماتا ہو اسے نکاح کر دیں، پھر لڑکی کی تعلیم مکمل ہونے اور امور خانہ میں ماہر ہونے کے بعد وہ اس کی رخصتی کر دیں۔ میں یہ آپ سے کہنا چاہتا ہوں، میں لڑکیوں کے والدین سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا خوشی اور سکون صرف امیر گھرانوں میں ہے؟ غریب گھرانوں میں خوشی اور سکون نہیں ہوتا؟ کیا خوشی صرف بڑے شہروں میں ہے؟ کیا خوشی صرف بنگلے اور کوٹھیوں میں ہے؟ کیا خوشی صرف اے سی والی گاڑیوں میں ہے؟ کیا خوشی صرف بینک بیلنس اور الگ گھر میں ہے؟ کیوں آپ لوگ آج لڑکے والوں سے زیادہ فضول ڈیمانڈ اور ناجائز ڈیمانڈ کر کے نکاح کو مشکل بنا دیا، زندگی جہنم بنا دیا آپ نے، اپنی بیٹیوں کی بھی اور لڑکوں کی بھی؟ کیوں آپ اپنی بیٹیوں کو گھر بٹھا کر ان کو بوڑھا کر رہے ہیں، ان کی زندگیاں برباد کر رہے ہیں؟ کیوں نیک اور پاک رشتے کو رسم و رواجات اور ناجائز مانگوں میں ضائع کر رہے ہیں، پامال کر رہے ہیں؟ خدا کے واسطے نکاح کو آسان بنائیں اور اس میں اپنا کردار جو ہے نا ادا کریں۔ زنا جیسی غلیظ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں، اس برائی کو روکیے۔ اور ایک اور چیز میں کہنا چاہتا ہوں کہ ذرا سا بھی احساس نہیں ہے کہ جب لڑکی کی عمر بڑھتی ہے تو لڑکی کو کس قسم کے سٹریس سے گزرنا پڑتا ہے۔ جب اس کی 22 سال عمر ہوتی ہے، اس کو یہی بات سننے کو ملتی ہے کہ 30 سال کے بعد تو جو ہے نا اس کی خالہ بھی اس کو کہتی ہے کہ تمہاری عمر میں تمہاری ماں کے 2 بچے تھے، جب تم نے نوکری شروع کرتی ہے تو اسے کہا جاتا ہے کہ تم سے کوئی شادی نہیں کرے گا، شادی کر لو ورنہ بچے نہیں ہوں گے۔ ظاہر ہے لیٹ عمر میں بچے نہیں ہوتے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پاکستانی معاشرے میں جو ایک بات ایک حد تک صحیح ہے کہ عمر زیادہ بڑھنے سے پہلے شادی کو بڑی پریفرنس دی جاتی ہے، پڑھائی یا کیریئر کو سیکنڈری حیثیت دی جاتی ہے، جو کہ بالکل درست ہے۔ لیکن اب یہ سوچنا چاہیے کہ لڑکیاں کس کس قسم کے باتیں سنتی ہیں، کس کس قسم کی باتیں سنتی ہیں۔ اسی طرح بہت سی لڑکیوں نے مجھے بتایا کہ ہر وقت ان سے یہی پوچھا جاتا تھا کہ تم شادی کب کرو گی، اور اسی ڈر کے مارے انہوں نے بہت سی لڑکیوں نے ایون شادیوں میں جانا شروع کیا۔ ابھی سوشل میڈیا پر ٹویٹر پر ایک بہت بڑی بحث چھڑی ہوئی ہے۔ ایک سعیدہ نامی لڑکی ہے، اس نے وہاں پہ ایک تصویر شیئر ہوئی ہے جس میں ایک دلہن ایک پلے کارڈ لے کے کھڑی ہوئی ہے کہ میں نے 30 سال کی عمر میں شادی کی اور میں لیٹ شادی کر رہی ہوں، اور اس تصویر کو فیس بک پر اور سوشل میڈیا پر 5000 سے زیادہ بار ٹویٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اس تصویر کے نیچے جو کمنٹس پڑھے تو پتہ چلتا ہے کہ جب لڑکیوں کی عمر 25 سال سے زیادہ ہو جاتی ہے تو ان کو کس عذاب سے، کس کرب سے گزرنا پڑتا ہے۔ ایک صارف نے لکھا ہے کہ شادی کرنا دیر سے شادی کرنا جلد بازی میں غلط شادی کرنے سے بہتر ہے۔ بات درست ہے، شادی سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے، لیکن شادی میں دیر کم سے کم کرنی چاہیے۔ شادی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی یہی ارشاد ہے، اللہ کے نبی نے بھی یہی بتایا تھا۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ ایک خاص عمر کے بعد جو کنواری لڑکی ہے وہ کسی کو بھی برداشت نہیں ہوتی، اور لوگ اس کو کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ تمہیں اب بوڑھا شوہر ملے گا، تمہیں اب طلاق یافتہ شوہر ملے گا، تمہیں اب بچوں والا شوہر ملے گا۔ اور یہ اس کا پیچھے ماں باپ کی وہ سوچ ہے اور لڑکی کے وہ خیالات ہیں جس کی وجہ سے اس کی شادی لیٹ ہوتی ہے۔ اگر نکاح کو آسان بنائے تو شادی لیٹ نہ ہو۔ اسی طرح اگر لڑکی کی شادی لیٹ ہو جائے تو لڑکی میں اس کو لڑکی کی کوئی خامی تصور کیا جاتا ہے۔ اسی طرح بہت سارے مسائل جو ہوتے ہیں وہ لڑکیوں کو فیس کرنے پڑتے ہیں۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ لوگوں کی سوچ ہے کہ جن لڑکیوں کی شادی کم ہوتی ہے، دیر میں ہوتی ہے،
ان کو بچے پیدا کرنے میں بھی شدید ترین مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ایک بی بی سی نے اپنے آرٹیکل میں بھی کہا ہے، جس میں گائناکالوجسٹ ڈاکٹر سمرینہ ہاشمی کو کوٹ کیا ہے کہ لڑکیوں کی بچے پیدا کرنے کے لیے بیسٹ عمر 20 سے 22 سال عمر ہوتی ہے، جس کے دوران ان کے اندر فرٹینٹی زخیزی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور جیسے جیسے عمر زیادہ بڑھتی جاتی ہے ان میں بچے پیدا کرنے کی صلاحیتیں بہت کم ہو جاتی ہیں، اور ایک شاذ و نادر ہی ہوتا ہے کہ 40 سے 50 سال کی عمر میں آپ دیکھیں کہ کسی کے کوئی بچے پیدا ہوئے ہیں۔ میں صرف پیرنٹس سے اور لڑکیوں سے اور لڑکوں سے یہ کہوں گا، خدارہ نکاح کو آسان بنائیں۔ خدارہ ہمارے معاشرے میں نفسیاتی مسائل بہت زیادہ جنم لے رہے ہیں، بہت مصیبتیں شروع ہو رہی ہیں ان شادیاں لیٹ ہونے کی وجہ سے۔ جن معاشروں میں شادیاں عام نہیں ہوتی اس معاشروں میں بدکاریاں عام ہوتی ہیں۔ اس ویڈیو کو آپ ایک فی سبیل آپ جہاد سمجھ کر، اس صدقہ جاریہ سمجھ کر، جس انسان تک آپ کی پہنچ ہے اس تک شیئر کریں، تاکہ نکاح کو آسان بنانے میں آپ ہماری اس تحریک کا حصہ بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔